ارلی ان دا مارننگ یہ سبزی والا آ گیا تو یہ چاہیے تھی گھر میں تو انہوں نے میرا کام بہت آسان کر دیا اور چلے جی ابھی ہم سبزی لیتے ہیں آلو ہو گئے شلغم بھی ڈال دے اور یہ ٹنڈے بھی ڈال دے اور گوپی بھی دادری والا رہتا ہوا چوری یہ ششکے آپ لوگوں کو یہیں پہ ملیں گے ان سائڈ پاکستان پاکستان سے باہر کے جو لوگ ہیں وہ ان چیزوں کو بہت مس کرتے ہیں یو ول ناٹ ہیو دیٹ اٹس گڈ اور انہی کی ریکویسٹ پہ یہ ویڈیوز بن رہی ہے ہاں ٹینڈا بھی ہو گئے یہ اللہ کا بہت بہت شکر ہے میرا یہ کام بہت آسان ہو گیا نہیں تھا کہ مجھے مارکیٹ جانا پڑتا سب کچھ لے کے آنا پڑتا دیٹ واز اے لانگ ٹاسک اور آج جمعہ کا دن ہے تو جمعہ کی تیاری بھی کرنی ہے اینڈ لیٹس سی آئی ول ٹرائی مائی بیسٹ کہ میں مسجد محبت خان پہنچ جاؤں آپ لوگوں کو وہاں سے مسجد محبت خان دکھا دوں لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ ہم کو نہ مٹاتا یہ آپ دیکھ لیں گوپی بھی آ گیا بعد میں یہ بھی ہو گئے اٹس کیرٹ خرگوش چلیے ٹھیک ہے مہینے کا راشن ہوگا تقریباً 10 سے 15 کلو اور یہ 5 کلو آلو اور یہ مہینے کا نہیں یہ ہفتے کا ہے ایک ہفتہ چل جائے گا خانوم کا تو تیار سے چمنگ سنگھ کا سبزی ہے دا یہ ہفتے دا پارا بس دا شان تے زل ارشم او ہمیشہ دا سے کو مجھے دا یہ ہفتے سبزی روڑما او ہا کو کی کی دو ہفتے استعمال شی بیا بلا ہفتہ بیا جے کم دے ہفتہ پر سبزی روڑم زما خدا روٹین ہی کنا او دا ویڈیو ما جوڑا کڑم خاص دا خلق کو دا پارا دا چکم باہر وسی او ما دی ویڈیو چرا دا لائف را تو خے چکم دا سبزو والا رازی اور ریڑو والا رازی کو سو تو تاسو تینا سودا گانے اخلی ما وائی ناٹ او زمونگا زی کہ خدا سے مشغلی نہیں کنا میمونگا خوزو مارکیٹونو تاو مارکیٹونو نزان لا سودا گانے کا سبزی وی کا فروٹ وی کا نور سا گروسری وی ہر یوشی وی مونگ زان لخ پل روڑو او دا خوش کم دے داستا سودا مزید دا انجوائی کئی او مالم دی ویڈیو جوڑا کنو بس مام دا غصی اوکم آزا جی تاسو لم ویڈیو جوڑا کم جی تاسو پا دیو خوش آلی گی ویڈیو گانے دیرے مونگ دا بیدار اسی خو مونگ پختانی ہو وقی مخی دیرے خو خو کنا خو سبزیم خوڑن پا کری ہو رہے کسر وقت ختم کروی لو کنا نو خراب بشی نو دا غوڑ او دا وقی لگی پری دی کلا کلا سبزیم خوری خواه کلا سبزیان نو خوری بیماران بشی گو رہے اسی خواه دا مشاران نوی طول مر دا سبزی خوری دا شنشی نخدی غشن نخوری کنا بیماران بشی تبا بشی وی رنگو نبم خراب شی تا جو سب چی لگ لگ چی سڑھے کمزور شی کنا لگ رنگ پیک پیک شی دا مخ دی وی دا خدی کنا تیزی بچی سبزیان نه خوري کنه زکه دا حل دی زکه دا سي مړ پړي سادر کې نشته نو تاسو سبزیان نه خوري خا بس دا غي حساب دی یار دا سي جون تیریږي او ان شاء الله نور هم ډیر شي نه خیم او تاسو دا تاسو لته دا وای تاسو سبزیان نه ځان لسینګ وروړي دا کور دا پر زه خدای دا یو هفته راشن وروړم او تاسو دا خوښ شو که خوښ نشو سو آپ مجھے یہ ضرور بتائیں کہ آپ اپنے گھر کے لیے راشن سبزی وغیرہ کیسے لے کے آتے ہیں سبزی ہو یا فروٹ ہو خیر فروٹ تو میں باہر سے بھی لے آتا ہوں زیادہ بہت کم گلی کے اندر والوں سے لیتا ہوں کیونکہ ان کے پاس فروٹ تھوڑا خراب ہوتی ہے نا بہت کم ان لوگوں سے لیتا ہوں جو گلی میں لے کر آتے ہیں کیونکہ ان کے پاس فروٹ خراب ہوتی ہے اکثر سبزی اچھی ہوتی ہے لیکن فروٹ خراب ہوتی ہے تو آپ مجھے بتائیں آپ کیسے خریدتے ہیں یہ سب کچھ اور مجھے ضرور بتائیے گا ہیو یو انجوائڈ اٹ اور ناٹ ابھی آپ لوگوں کو بتاتا ہوں ایک بات آپ لوگوں کا بھائی آپ کے لیے بہت محنت کر رہا ہے کتنی پیار محبت سے تم لوگوں کے لیے میں ویڈیوز بنا رہا ہوں بھائی ویڈیو پسند آئی لائک اور شیئر تو بنتا ہے نا بس ویڈیو کو لائک کرے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر لیجئے دیٹس آل تھینکس گڈ بائے حکونا مٹاٹا